एपिसोड 66। शायद मोबाइल वाटर प्रूफ था, इसलिए पानी उसे खराब नहीं कर सका था। स्क्रीन पर सिग्नल भी मौजूद थे। अचानक मुझे ख्याल आया कि इसकी मदद से मैं पाकिस्तान काजल को कॉल कर सकता था। मैंने तजुर्बे के तौर पर जमशेद पैलेस का नंबर मिलाया और बेल जाने लगी। ये सोचकर मेरा दिल धड़कने लगा था कि मैं काजल से बात करूंगा। अभी मुश्किल से हफ्ता भर पहले उससे बात हुई थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि ना जाने कितने अरसे से बात नहीं हुई। फोन किसी मर्द ने उठाया। हेलो। मुझे शुबा हुआ कि वो जावेद था। मुझे काजल से बात करनी है। मैंने मुमकिन हद तक लहजा बदल कर कहा, कौन हो तुम? जावेद का लहजा सख्त हो गया। इस बार मैंने उसे वाज़ेह तौर पर पहचान लिया। काजल का नाम इतनी बेतकल्लुफी से कैसे लिया? मुझे इसका हक है जावेद। मैंने आहिस्ता से अपनी असल आवाज में कहा, कौन? यूसुफ? तुम तो मर गए थे, लेकिन तुम लोगों की ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। ऐसा मत कहो, हम में इख्तिलाफ सही, लेकिन हम में से कोई तुम्हारी मौत का ख्वाहिशमंद नहीं है। उसने पुरखुलूस होने की कोशिश की, लेकिन अपने लहजे की बनावट छुपा नहीं सका। चलो मान लिया, अब मेरी बात कराओ काजल से। वो क्या है कि वो इस वक्त घर पर नहीं है, कहीं बाहर गई हुई है। उसने यारी से कहा, उसके पास मोबाइल तो होगा, उसका नंबर दे दो। इत्तेफाक से उसके पास मोबाइल नहीं है। ऐसा क्यों नहीं करते कि रात तक फोन कर लो, वो वापस आ जाएगी। ओके, ये बताओ कि हालात कैसे हैं? उसने ठंडी सांस ली। तुम्हारे गायब हो जाने के बाद से ऑर्गेनाइजेशन के हालात बिगड़ रहे हैं। सब अपनी जगह लूट मार कर रहे हैं। कई शिपमेंट्स खसारे में गई हैं। मेरे जाने से क्या फर्क पड़ा है? कारोबार तो तुम और जुनैद चला रहे थे ना, फिर भला कारोबार को खसारा क्यों होने लगा? मैंने तंज किया। वो हिचकिचाया। दरअसल कारोबार में शरीक अहम लोग ये समझने लगे कि तुम्हें हमने गायब किया है, इसलिए आम बगावत फैल गई। खासतौर से यूरोप का यूनिट मुकम्मल तौर पर टूट गया है। मिडिल ईस्ट का यूनिट भी बराए नाम फाल है। बस अमेरिका का यूनिट काम कर रहा है। तो क्या हुआ? लोगों के जाने से कारोबार खत्म नहीं होता। दूसरे लोग लाओ, नया यूनिट बनाओ। शायद तुम भूल रहे हो, पापा ने बिजनेस तुम्हारे नाम कर दिया था। उसने सर्द लहजे में कहा। और शायद तुम भी भूल रहे हो कि पापा ने यह कारोबार किसी हमदर्दी या मोहब्बत की बिना पर मेरे नाम नहीं किया। उन्हें तुम लोगों के लिए ढाल दरकार थी, इसलिए मैंने कभी इस कारोबार या उसके नफे से सरोकार नहीं रखा, बावजूद इसके कि मैं इसका मालिक हूँ। ये खुशफहमी तुम्हारे साथ और भी कई लोगों को हो गई थी। जावेद ने काटदार लहजा इख्तियार किया। यूसुफ, ये सब हमारे बाप का माल है। मुझे भी हराम से कोई दिलचस्पी नहीं है। जमशेद अली की जिंदगी से अगर मुझे कोई चीज मिली है तो वो काजल है। काजल से तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है। अभी तो तुम खुद से रिश्ता तस्लीम कर रहे थे। काजल हमारी बहन है, हम जहां चाहेंगे उसका ब्याह करेंगे। आप पाकिस्तान आने की कोशिश मत करना। हाँ, मरना चाहो तो अलग बात है। जावेद एकदम भड़क गया। उसने फोन बंद कर दिया। उस वक्त दोपहर के 4 बज रहे थे, यानी पाकिस्तान में उस वक्त शाम के 7 बजे थे। मैंने फैसला किया कि अब 8 बजे कॉल करूंगा। काजल उस वक्त घर पर आ चुकी होगी, लेकिन मुझे जावेद की तरफ से खदशा था कि वो कोई गड़बड़ करेगा। खैर, जो होगा देखा जाएगा, मैंने सोचा और रोशनी बुझाकर सोने के लिए लेट गया। उस तहखाने में घुटन का नामो निशान नहीं था, बल्कि फिजा में ऐसी ताजगी थी जैसे मैं किसी खुली फिजा में हूँ। सोने से पहले मैंने एहतियातन मोबाइल ऑफ करके बिस्तर तले छुपा दिया। मुमकिन है कैनीमैन को उसका ख्याल आ जाए और वो मुझसे मोबाइल वापस ले ले। इन लोगों के दोस्ताना रवैये के बावजूद मुझे ऐसा लगता था जैसे मैं उनकी तरफ से पाबंद हूँ। वो मुझे असलहा या किसी ऐसी शय देने के लिए तैयार नहीं थे कि मैं किसी दूसरे से राब्ता कर सकूं। शाम को आंख खुली तो सर पर जैसे ढोल बज रहे थे। जरा देर से समझ आया कि दरवाजा बजाया जा रहा है। मैंने अंगड़ाई लेते हुए बुलंद आवाज से कहा, उठ गया हूं। तुम्हारे लिए कपड़े आ गए हैं, चेंज कर लो। बाहर से मोड़ना की आवाज आई। उस वक्त मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही थी कि लिबास बदल लूं। मैंने जल्दी से उठकर दरवाजा खोला। मोड़ना शायद नहा चुकी थी। उसने सफेद मिनी स्कर्ट के साथ बंद होने वाली शर्ट पहन रखी थी। हस्बे मामूल ये दोनों चीजें इतनी चुस्त थी कि उसका सरापा कपड़ों से बगावत पर आमादा था। मैंने उससे छोटा सा बैग लिया और इससे पहले कि दरवाजा बंद करता वो अंदर आ गई। उसने तारीफी नजरों से मेरे जिस्म की तरफ देखा। वाओ, क्या स्मार्ट बॉडी है। प्लीज, मुझे चेंज करना है तो कर लो। ओके, तुम यहाँ रहो। मैंने बैग से एक पतलून कमीज निकालकर बाथरूम का रुख किया। जब कपड़े बदल कर आया तो वो जा चुकी थी। बैग में गर्म स्लीपिंग सूट और एक इजाफी पतलून कमीज थी। लंच कब का हजम हो चुका था और अब मुझे भूख लग रही थी। दूसरे हाथ में उसने चिप्स का पैकेट संभाल रखा था। मैंने किचन में देखा, वहां डब्बा बंद खुराक थी। मैंने एक डब्बा तले हुए आलूओं का निकाला। 1 मिनट में माइक्रोवेव ओवन में गर्म किया और चाय का पानी केतली में रखकर लिविंग रूम में चला आया। मोड़ना खफा नजर आ रही थी। टीवी पर खबरें आ रही थीं और बोट के हादसे का ताल्लुक भी मेरी जात से जोड़ दिया गया था। पुलिस के मुताबिक तबाह होने वाली बोट पर मैं था और मुमकिना तौर पर उस तबाही में मेरा हाथ भी था।
لاشوں کے بارے میں پولیس کا سابقہ بیان برقرار تھا، البتہ تباہ شدہ بوٹ کے ڈوب جانے والے ملبے سے اسلحے سے بھرا ایک صندوق برآمد کر لیا گیا تھا۔ اسلحے کے بارے میں پولیس کو شبہ تھا کہ وہ تقریب کاری کے لیے استعمال کیا جاتا۔ میں نے استہزائیہ لہجے میں کہا، کیا شبہ ہے؟ کیا کچھ اسلحہ تعمیراتی کاموں میں بھی استعمال ہوتا ہے؟ جو اسلحہ حکومت کے پاس ہوتا ہے وہ اچھا ہوتا ہے، باقی اسلحہ دہشت گرد ہوتا ہے، مورنا بولی۔ حالانکہ انسانیت کو سب سے زیادہ زخم حکومتی اسلحے سے لگے ہیں۔ جنگ عظیم میں کیا ہوا؟ آج بھی دنیا بھر میں جاری جنگوں میں بے گناہ لوگ ہی زیادہ تر نشانہ بنتے ہیں۔ اسلحہ اچھی چیز نہیں ہے، لیکن موجودہ دور میں اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے۔ میں نے کہا تھا کہ مجھے اپنی حفاظت کے لیے اسلحہ چاہیے۔ اب اس کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں؟ جب دشمن سر پر اچانک آ جائے گا تب اسلحے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ یہاں پر اسلحہ نہیں ہے، منگوانا پڑے گا۔ ویسے اس جگہ تک دشمن کی رسائی نہیں ہے، اس لیے مطمئن رہو۔ مورنا نے صفائی سے جھوٹ بولا۔ کینی مین نے بھی یہی کہا تھا اور میں مرتے مرتے بچا۔ جب تک تم لوگوں میں غدار ہے خطرہ رہے گا۔ مجھے یا تو اسلحہ دو یا پھر میں جاتا ہوں۔ میں اس طرح غیر یقینی کی زندگی نہیں گزار سکتا۔ میں بات کرتی ہوں۔ مورنا نے اپنی شرٹ سے ایک عدد ننھا سا موبائل فون برآمد کیا اور اس پر نمبر ڈائل کیا۔ فادر، میں مورنا بات کر رہی ہوں۔ جوزف اسلحہ چاہتا ہے اپنی حفاظت کے لیے، وہ ہم پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے فادر۔ اس نے فون بند کیا اور میری طرف دیکھا۔ آؤ میرے ساتھ۔ وہ مجھے الماری تک لائی، اس کے پاس چابی تھی۔ اس نے الماری کھولی اور مجھ سے بولی، اپنی پسند کا اسلحہ لے لو۔ میں نے ایک نظر الماری میں سجے اسلحے پر ڈالی۔ تم تو کہہ رہی تھی کہ یہاں اسلحہ نہیں ہے۔ ہاں، میں نے جھوٹ بولا تھا۔ میں نے اسلحہ خانے کا معائنہ کیا اور ایک عدد .38 کا پسٹل نکال لیا۔ اس مختصر سے لیکن طاقتور پسٹل میں 12 گولیوں کا کلپ لگتا تھا۔ اس کے باوجود یہ بآسانی پتلون کی جیب میں سما سکتا تھا۔ میں نے پستول کے ساتھ اس کے 3 اضافی کلپ بھی نکال لیے۔ بس اس پستول کے لیے اتنا بےتاب تھے؟ یہ اچھا ہتھیار ہے۔ ظاہر ہے میں بازوکا یا خود کا رائفل ہر جگہ نہیں لے جا سکتا۔ جیسے تمہاری مرضی۔ کچھ اور چاہیے؟ نو تھینکس۔ میں نے پستول جیب میں رکھا اور کلپ اپنے بیڈ روم میں رکھ دیے۔ کھانا میں کھا چکا تھا۔ مورنا نے مہربانی کر کے کافی بنا دی اور دوبارہ بیئر کا ٹین کھول لیا۔ اس کی آنکھوں سے لگ رہا تھا کہ اسے کسی قدر نشہ ہو رہا ہے۔ کینی مین سے ملاقات کب ہوگی؟ فارغ آدمی نہیں ہے وہ۔ مورنا نے کسی قدر ناگواری سے کہا۔ تو میں نے کب کہا کہ وہ مجھ سے ملنا ہے؟ مجھے اس کے پاس لے چلو۔ کینی مین کی ہدایت کے بغیر ہم دونوں ہی یہاں سے نہیں جا سکتے۔ لیکن میں غیر معینہ مدت کے لیے یہاں نہیں رہ سکتا۔ ظاہر ہے، لیکن فادر کو کوئی لاہ عمل طے کرنے میں وقت لگے گا۔ کیسا لاہ عمل؟ کیا وہ کرنل بوگارٹ سے براہ راست ٹکرانے کا ارادہ رکھتا ہے؟ نہیں، کرنل کو فوج کے ساتھ نسل پرست عناصر کی حمایت حاصل ہے، اس لیے اس کے خلاف کارروائی کرنا حکومت سے ٹکرانے کے مترادف ہے، لیکن ہم اس کے اڈوں کو تباہ کر سکتے ہیں۔ دیکھو، وہ بہت طاقتور ہے، ان کے خلاف کوئی اوچھا وار خود تم لوگوں کے لیے نقصان دہ بن جائے گا۔ معلوم ہے ہمیں، لیکن ہم بھی کمزور نہیں ہیں۔ جنگلوں میں نسل پرستوں نے مضبوط اڈے بنا رکھے ہیں جہاں باقاعدہ فوجی تربیت یافتہ گوریلے ہیں۔ میں ایسے ایک اڈے سے فرار ہوا تھا اور گوریلوں نے آخری حد تک میرا پیچھا کیا تھا، مگر خوش قسمتی سے میرے ساتھی نے کرنل بوگارٹ کو کال کر دی اور آرمی کے گن شپ نے ہمیں بچایا تھا۔ گوریلوں نے مدد کے لیے آنے والے ایک ہیلی کاپٹر کو بھی اڑا دیا تھا۔ مورنا متفکر نظر آنے لگی لیکن بولی کچھ نہیں۔ کچھ دیر کے بعد میں نے کہا، کینی مین اور شاید جنوبی افریقہ کی حکومت بھی اس معاملے کو یوں ہی لے رہی ہے، جبکہ ضرورت ہے کہ ان نسل پرستوں کی ہر قیمت پر بیخ کنی کی جائے، ورنہ سامراج کے یہ ایجنٹ ایک بار پھر خطے میں خانہ جنگی کی آگ بھڑکانے میں کامیاب ہو گئے تو اسے بجھانا کسی کے بس کی بات نہیں رہے گی۔ فادر بھی یہ بات سمجھتا ہے۔ معاف کرنا، تم لوگ کسی سنجیدہ تحریک سے زیادہ کسی عیش پسند گروہ کے لوگ نظر آتے ہو۔ تم لوگ سوئمنگ پول کے کنارے پارٹیاں دے رہے ہو، جبکہ نسل پرست اپنے آدمیوں کو تربیت دینے کے ساتھ ساتھ سامراج کے بنائے منصوبوں پر مستعدی سے عمل کر رہے ہیں۔ یہ ہمارا لائف اسٹائل ہے۔ وہ اضطراب سے بولی، یقیناً ہے، لیکن معاملہ زندگی اور موت کا ہو تو آدمی کو ساری توجہ بقا پر لگا دینی چاہیے۔ وہ اٹھ کر ٹہلنے لگی، پھر میری طرف دیکھا۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ صرف اتنا کہ موجودہ صورتحال میں تم کرنل بوگارٹ یا سیاہ فام نسل پرستوں سے ٹکر نہیں لے سکتے۔ وہ تم لوگوں کی نسبت بہت زیادہ طاقتور اور باخبر ہیں۔ ان کے جاسوس تمہاری صفوں میں گھسے ہوئے ہیں اور تم ان سے مکمل طور پر بے خبر ہو۔ اگر تمہیں ہماری صلاحیتوں پر شک ہے تو تم ہمارا ساتھ چھوڑ سکتے ہو۔ اس نے غصے سے کہا، مجھے لگ رہا ہے بالآخر مجھے یہی کرنا پڑے گا، لیکن تم لوگوں نے مجھے پناہ دی ہے اور میں احسان فراموش نہیں ہوں۔ تم لوگوں کے کام آؤں گا، لیکن تمہاری کمزوریوں سے آگاہ کرنا بھی اپنا فرض سمجھتا ہوں۔ مجھے تو تم کرنل کے ایجنٹ لگتے ہو۔ کرنل کا ایجنٹ اس کے آدمیوں کا قتل عام نہیں کرتا۔ کوئی لاش نہیں ملی ہے، تم نے جو کہا ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کشتی بھی تم نے خود ہمارے آدمیوں پر چڑھا دی ہو۔
ओह, तो गोया तुम लोग मुझ पर शक कर रहे हो। तब तुमने ये बात मुझे क्यों बताई है? मुझे नहीं पता, लेकिन मैं बता दूं, मुझे तुम पर एतबार नहीं है। कैनीमैन का मुझे पता नहीं, उसने कहा है तुम्हें हर कीमत पर इस जगह रोका जाए, और अगर मैं यहाँ से जाना चाहूँ तो नहीं जा सकते, क्योंकि सिर्फ मुझे पता है तहखाने से बाहर जाने का रास्ता कैसे खुलता है। तुम मेरे जिस्म से रूह तो निकाल सकते हो, लेकिन बाहर जाने का रास्ता मालूम नहीं कर सकते। मुझे इसकी जरूरत भी नहीं है, मैं अपने बाजू पर भरोसा करता हूँ, दरवाजा खोलना कोई मसला नहीं है। बेशक तुम शहजोर सही, लेकिन इस दरवाजे को खोलना तुम्हारे बस की बात नहीं है। जाहिर है दरवाजे को हरकुलिस भी नहीं तोड़ सकता, लेकिन क्या एक दस्ती बम इसके परखचे नहीं उड़ा सकता? उसका चेहरा सुध गया। वाकई ये तो मैंने सोचा ही नहीं। फादर ने तुम्हें असलहा देने का कहकर हिमाकत की है। मैंने कहा ना कि मैं अपने बाजू पर भरोसा करता हूँ। अगर तुम असलहा ना देती तब भी मैं उस अलमारी से निकाल लेता। जब तुम किचन में मसरूफ थी तब मैंने अलमारी खोलकर उसका मुआयना भी कर लिया था। ये कैसे मुमकिन है? चाबी तो मेरे पास है। एक मिनट, तुम जरा बेडरूम में जाओ। मैंने उसे बेडरूम में धकेलकर दरवाजे को बाहर से कुंडी लगा दी। वो अंदर शोर कर रही थी। औजारों का बॉक्स निकालकर स्क्रू ड्राइवर की मदद से अलमारी का लॉक खोल दिया और फिर औजार रखकर मोरना को बाहर बुला लाया। देख लो, लॉक खोल दिया है। माय गॉड, तुमने कैसे खोला? इन हाथों से। और यकीन करो, दस्ती बम की भी जरूरत नहीं है। अगर मैं चाहूं तो 15-20 मिनट में इस जगह से बाहर जाने का रास्ता भी तलाश कर सकता हूं। उसने सर हिलाया। मुझे यकीन है तुम सब कर सकते हो। उसने अलमारी दोबारा बंद कर दी। अचानक तहखाने की सीढ़ियों के साथ दीवार पर एक सुर्ख बल्ब जलने बुझने लगा और साथ ही फिजा हल्के से शोर से गूंजने लगी। मोरना उछल पड़ी। ऊपर कोई है? क्या मतलब? लेकिन वो जवाब देने के बजाय एक तरफ भागी। उसने मेज पर रखा कंप्यूटर ऑन किया और कीबोर्ड पर उंगलियां चलाने लगी। चंद लम्हे में मॉनिटर पर मंजर उभर आया। ये ऊपर आने वाले गर्द आलूद कैबिन का था। वहां 2 अफराद थे। मोरना ने स्पीकर ऑन किए तो उनकी आवाजें भी आने लगी। एक बोला, यहाँ तो कोई नहीं है। चुप रहो। दूसरे ने उसको झिड़क दिया। वो कोने खुदरों की तलाशी लेते फिर रहे थे। वो मुसल्ला थे और उनके अजाइम दुरुस्त नहीं थे। ये कौन है मोरना? पता नहीं, शायद दुश्मनों को इस जगह का सुराग मिल गया है। वो आहिस्तगी से बोली और मुख्तलिफ बटन दबाने लगी। हर बटन से एक मुख्तसर मंजर मॉनिटर पर उभर रहा था। ऊपर बेशुमार कैमरे लगे थे जिनसे पूरे कैबिन और अहाते का मंजर यहाँ देखा जा रहा था। उन 2 अफराद के अलावा अहाते में कई अफराद नजर आ रहे थे। वो सब मुसल्ला थे और अहाते की तलाशी ले रहे थे। मोरना ने वापस कैबिन वाले कैमरे का मंजर हासिल किया। दोनों अब सालखोर्दा किचन का मुआयना कर रहे थे। पहले ने कहा, यहाँ कोई नहीं है, वक्त जाया मत करो, आसपास तलाश करते हैं। बको मत, कार के टायरों के निशान इस अहाते तक आते हैं। और फिर वापस भी चले गए। मुमकिन है उन्होंने कुछ देर के लिए यहाँ कयाम किया हो। फिर भी इस जगह की पूरी तरह तलाशी लेनी है। डिटेक्टर मंगवाओ, इस तरह तो हम किसी खुफिया जगह को कयामत तक तलाश नहीं कर सकेंगे। तो जाकर ले आओ। दूसरे ने चिड़चिड़ा अंदाज में कहा। मारे गए। मोरना कराही। जैसे ही तहखाना दरियाफ्त होगा हम चूहों की तरह मारे जाएंगे। हम निकलेंगे कैसे? यहाँ से निकलने का एक रास्ता और भी है, लेकिन जाने से पहले हमें इस तहखाने को तबाह करने का बंदोबस्त करना होगा। वो एक बार फिर कंप्यूटर पर उंगलियां चलाने लगी। मैंने झपट कर बेडरूम से जैकेट पहनी, मोबाइल और पिस्तौल उसमें रखा। फिर मोरना ने अलमारी की चाबी लेकर ताला खोला और अंदर रखे असलाहे में से मैंने 2 खुदकार राइफलें, उनके मैगजीन्स, चंद अदद दस्ती बम लिए। मोरना ने अपने लिए एक छोटा बरीटा लिया। असलहा उसके हवाले करते हुए मैंने मैगजीन्स और बम कपड़ों वाले बैग में डालकर उसे पुश्त पर लटका लिया। मेरा ख्याल है रॉकेट लॉन्चर भी ले लिया जाए, इससे रास्ता साफ करने में आसानी रहेगी। मोरना ने कहा, वो बोझ बन जाएगा। रास्ता बनाने के लिए राइफलें और दस्ती बम काफी हैं। मैंने नफी में सर हिलाया। अब स्क्रीन पर ऊपर कैबिन में वो दोनों मुसल्ला अफराद एक दस्ती साइज डिटेक्टर की मदद से दीवारों और फर्श को चेक कर रहे थे। जैसे ही वो तहखाने के दरवाजे वाले हिस्से की तरफ आए, डिटेक्टर ने बीप देना शुरू कर दी। यहाँ कुछ है। उनमें से एक इस्तराबी लहजे में बोला, दूसरों को इधर बुलाओ, चलो। मोरना ने झपट कर अपनी राइफल उठा ली। तुम्हारी कार कहाँ है? वो एक आदमी ले गया था। मोरना ने अपने वाले बेडरूम में घुसते हुए कहा। उसने बेड को एक तरफ धकेला तो वह आसानी से सरकता चला गया। उसने झुककर फर्श टटोला और फिर एक तख्ता अलग से उठा लिया। नीचे सुरंग थी। हरी अप, उन्होंने दस्ती बम इस्तेमाल किया तो तहखाना फौरन तबाह हो जाएगा। मैं उसके पीछे सुरंग में कूदा। मोरना ने टॉर्च भी ले ली थी। उसकी रोशनी में हम आगे की तरफ दौड़ने लगे। क्या तहखाने की तबाही का मैकेनिज्म दरवाजे से मुंसलिक है? हाँ, अगर किसी ने जबरदस्ती दरवाजा खोलने की कोशिश की तो पूरा तहखाने में बिछाया बारूद उड़ जाएगा। न सिर्फ तहखाना बल्कि ऊपर का सेटअप भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा। वो इस तरह जमा तो हो रहे थे, तब उनमें से एक भी जिंदा नहीं बचेगा। अच्छी बात है,
دشمن کی نفری کچھ کم ہوگی۔ اتنی صفاقی سے بات نہ کرو، وہ بھی انسان ہے۔ میں نے رفتار تیز کرتے ہوئے کہا۔ اچانک زمین تلے گڑگڑاہٹ ہوئی اور ہم منہ کے بل جا گرے۔ ایسا ہولناک دھماکہ اس محدود سرنگ میں گونجا تھا کہ کان کے پردے بیکار ہو کے رہ گئے تھے۔ عقب سے آگ کا ایک سایہ سا نمودار ہو کر ہمارے اوپر سے گزرا۔ اگر ہم زمین پر نہ پڑے ہوتے تو شاید جھلس کر رہ جاتے۔ اس کے باوجود ہماری پشتیں جھلس گئیں۔ مورنا نے چیخ ماری۔ جیسے ہی آگ کا ریلا ختم ہوا میں اٹھ کر بھاگا۔ مورنا میرے ساتھ گھسٹتی جا رہی تھی۔ سرنگ کی محدود فضا میں آکسیجن نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی۔ آگ نے چشم زدن میں ساری آکسیجن چاٹ لی تھی۔ ہمارے پھیپڑے سانس کے لیے زور لگا رہے تھے مگر ہوا میں سوائے کاربن ڈائی آکسائڈ کے کچھ نہ تھا۔ میں نے بھرائی آواز میں کہا، سانس روک لو ورنہ جلد گر جاؤ گی، سرنگ ابھی خاصی دور ہے۔ مورنا نے ہانپتے ہوئے کہا، بس بھاگتی رہو، رکنا مت ورنہ رکے تو پھر۔ میں بولتے بولتے رک گیا۔ اس طرح بہت توانائی ضائع ہو رہی تھی۔ پہلے مجھے ڈر تھا کہ دھماکے کی شدت سے ایک اچھی سرنگ بیٹھ نہ جائے، لیکن اب آکسیجن کی نایابی مسئلہ بن گئی تھی۔ 1 منٹ کے اندر اندر میرے قدم لڑکھڑانے لگے۔ مورنا تو باقاعدہ گھسٹ رہی تھی۔ اگر میں نے سہارا نہ دے رکھا ہوتا تو وہ اب تک گر چکی ہوتی۔ ہم کھانستے، لڑکھڑاتے اور سانس لینے کی کوشش کرتے بھاگ رہے تھے۔ میں نے مورنا سے ٹارچ لے لی۔ مجھے خطرہ تھا کہ ٹارچ اس کے ہاتھ سے نہ گر جائے۔ اندھیرے میں سرنگ میں ٹکریں کھاتے پھرتے۔ میرے پھیپڑے آکسیجن کی کمی سے جلنے لگے اور بھاگتے ہوئے مجھے چکر آنے لگے، لیکن میرے اندر کوئی اکسا رہا تھا کہ میں رکوں نہیں۔ رکنے کا مطلب موت ہوتا۔ سرنگ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ دوسرے ہی منٹ میں میری ہمت جواب دینے لگی۔ مورنا میرے ہاتھ میں جھول رہی تھی۔ میں نے نہ جانے کس طرح اس کا وزن سنبھال رکھا تھا۔ متناسب جسم کے باوجود اس کا وزن خاصا تھا۔ اس سے پہلے کہ میری ہمت جواب دیتی اور میں گر جاتا، میں نے تازہ ہوا کا جھونکا محسوس کیا۔ اس معمولی سے جھونکے نے میری ہمت اثر نوجوان کر دی۔ میں نے رفتار تیز کی اور جیسے جیسے سرنگ کا دہانا نزدیک آ رہا تھا، ہوا میں آکسیجن کا تناسب بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ جلد مجھے دہانے کا تاریک ہیولا نظر آ گیا۔ مورنا کو بھی کسی قدر ہوش آنے لگا تھا۔ اب وہ گھسٹنے کے بجائے بھاگ رہی تھی۔ جلد ہم دہانے پر تھے۔ چند گہرے سانس لے کر ہماری حالت خاصی بہتر ہوئی۔ خوش قسمتی سے ہمارا اسلحہ نہیں گرا تھا۔ کم سے کم سیٹ اور اس کے آس پاس کا علاقہ تباہ ہو گیا ہوگا۔ اس حصے میں جو بھی ہوگا مارا گیا ہوگا۔ لیکن اس سے یہ نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ دشمن اتنی ہی تعداد میں تھے، بلکہ اب دھماکے کی وجہ سے پولیس بھی اس طرف دوڑ پڑے گی۔ ہمارا نکلنا دشوار ہو جائے گا۔ فکر نہیں کرو، ایک بار میں اس جگہ تک پہنچ گئی جہاں ایک جیپ کھڑی رہتی ہے تو پھر اس جگہ سے نکلنا دشوار نہیں ہوگا۔ وہ جھاڑیاں ہٹاتے ہوئے بولی۔ میں نے ٹارچ بجھا دی تھی۔ یہ اچھا کیا تم نے، دشمن اس طرف بھی ہو سکتا ہے۔ مورنا نے سرگوشی کی۔ ہم کہاں نکلیں گے؟ فارم ہاؤس سے کوئی 1 فرلانگ کے فاصلے پر یہ چھوٹا سا جنگل ہے۔ سرنگ کا دہانا اس جنگل میں جھاڑیوں کے اندر نکلتا ہے۔ اگر کوئی سرنگ کے دہانے کو دیکھ لے تو تب بھی وہ تہہ خانے میں نہیں جا سکتا۔ ویسے بھی اس کا دہانا کسی متروک سیوریج لائن کا حصہ لگتا ہے۔ ہم جھاڑیاں ہٹاتے درختوں کے درمیان میں نکلے۔ دور روشنیاں نظر آ رہی تھیں۔ میں نے گھوم کر دیکھا۔ درختوں کے پس منظر میں آسمان شعلوں سے سرخ تھا۔ آگ شاید درختوں تک جا پہنچی تھی۔ جیپ کہاں ہے؟ آؤ میرے ساتھ۔ وہ میرا ہاتھ تھام کر درختوں میں گھستی چلی گئی۔ تقریباً 10 منٹ بعد ہم ایک لکڑی سے بنے کمرے کے سامنے کھڑے تھے۔ مورنا نے پہلے چاروں طرف دیکھا اور پھر آہستہ سے لکڑی سے بنے پٹ کھول دیے۔ اندر ایک جیپ کھڑی تھی۔ ہم نے ٹارچ دوبارہ روشن نہیں کی، ستاروں کی روشنی سے کام چلا رہے تھے۔ مورنا نے جھک کر جیپ کے نچلے حصے کو ٹٹولنے کی کوشش کی۔ اس دوران میں ارد گرد پر نظر رکھے تھا اور یہی نظر رکھنا کام آ گیا۔ ایک طرف سے حرکت کا احساس ہوتے ہی میں نے مورنا کو دھکا دیا اور خود بھی نیچے گر گیا۔ اگلے ہی لمحے برسٹ ہمارے اوپر سے گزرے تھے۔ درختوں کے عقب میں چھپے کم سے کم 2 افراد نے فائرنگ کی تھی۔ وہ چھپے ہوئے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ لعنت ہو! مورنا غرائی اور میں نے درختوں کی طرف جوابی برسٹ مارا۔ فوری طور پر میں جیپ کی آڑ میں ہو گیا۔ اس بار ہم پر 3 اطراف سے فائرنگ کی گئی۔ مورنا نے چیخ ماری، میرا بازو! اف! حوصلہ رکھو، میں نے تیز لہجے میں کہا۔ اس بار میں نے شعلوں کو دیکھ کر برسٹ مارا۔ اس کا خاطر خواہ نتیجہ نکلا۔ کسی نے دردناک آواز نکالی اور دھپ سے زمین پر گر گیا۔ جوابی فائرنگ سے جیپ چھلنی ہونے لگی۔ اس کے دونوں عقبی ٹائر برسٹ ہو چکے تھے اور اس وقت جیپ عملاً بیٹھی تھی۔ اس پر فرار سہانا خواب بن کر رہ گیا تھا۔ فی الوقت جان کے لالے پڑے تھے۔ میں ڈر گیا تھا کہ کوئی گولی بھٹک کر جیپ کے پیٹرول ٹینک پر جا لگی تو ہم دونوں یہیں روسٹ ہو جائیں گے۔ میں نے ٹٹول کر تھیلے سے ایک دستی بم نکالا اور اسے درخت کی طرف اچھال دیا، جس کے عقب سے وقفے سے فائر جاری تھے۔ دھماکے کے ساتھ ایک جسم اچھل کر سامنے آ گرا۔ تیسرے نے اندھا دھند فائرنگ کی اور پھر اس کے بھاگتے قدموں کی آواز آئی۔ مورنا! میں نے آہستہ سے پکارا۔ میں ادھر ہوں۔ اس کی نقاہت بھری آواز آئی۔ میرے بازو میں گولی لگی ہے، میں درد سے مر رہی ہوں۔ میں نے ہاتھ سے ٹٹول کر اس کا زخم دیکھا۔ اس نے چیخ ماری مگر میں نے چیک کر لیا۔
ہڈی محفوظ تھی، گولی نے گوشت ادھیڑ دیا تھا۔ معمولی زخم ہے، اب نکلو یہاں سے ورنہ وہ دوبارہ آئیں گے زیادہ گولیلے لے کر۔ مائی گاڈ، مجھے تمہاری بات درست لگتی ہے، وہ کراتی ہوئی اٹھی۔ ہمارے اندر غدار ہیں جو مسلسل ان کو اطلاع دے رہے ہیں، ورنہ یہ تہخانہ بے حد محفوظ تھا۔ شکر ہے کہ یہ بات تم لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہے۔ لکڑی کے ہٹ سے ذرا فاصلے پر جا کر میں نے مورنا کے زخم پر اپنا رومال کس کر باندھ دیا۔ البتہ ابتدائی تکلیف کے بعد اب وہ بھی حوصلے سے کام لے رہی تھی۔ خطرے کے پیش نظر ہم دونوں نے خود کا رائفلیں تیار کر رکھی تھی۔ ذرا آگے جا کر مورنا گڑھے میں کودی۔ آ جاؤ، اس نے دبی آواز میں کہا۔ وہ ایک تاریک دہانے میں جھانک رہی تھی۔ میں بھی اندر کود گیا۔ یہ کیا ہے؟ ایک سچ مچ کی متروک سیوریج لائن، یہ ہمیں اس علاقے سے بحفاظت نکال دے گی، کہیں ہم پھنس نہ جائیں چوہے دان میں نے اس کے پیچھے اندر جاتے ہوئے کہا۔ مین ہول مشکل سے 5 فٹ اونچا تھا۔ مورنا کے لیے اتنا مسئلہ نہیں تھا، لیکن مجھے سر جھکا کر چلنا پڑ رہا تھا۔ مین ہول کی چھت سے سریے بھی لٹک رہے تھے، ان سے بھی بچنا تھا۔ جب مین ہول کا بالکل ہی تاریک حصہ آ گیا تو مورنا نے ٹارچ چلا لی۔ احتیاطاً روشنی نیچے رکھنا، کہیں کسی رکھنے سے اوپر دیکھ لی گئی تو ہم اس جگہ آسانی سے گھیر لیے جائیں گے۔ میں سمجھتی ہوں، تم میری رائفل پکڑ لو۔ مین ہول میں کئی موڑ آئے تھے، اندر خاصی گھٹن اور بدبو تھی، شاید گیس تھی جو اس قسم کے بند زیر زمین مقامات پر پیدا ہو جاتی ہے۔ نیچے نیچے چلتے ہوئے ہم نے کوئی میل بھر کا فاصلہ طے کر لیا۔ مجھے حیرت تھی کہ اس لائن میں نہ تو دوسری لائنیں آ کر مل رہی تھیں اور نہ یہ خود کسی اور بڑی لائن سے ملی ہوئی تھی۔ میں نے مورنا سے کہا، یہ دراصل غلط پڑ گئی تھی، اس وجہ سے سرے سے استعمال ہی نہیں کی گئی۔ ابھی اور کتنا چلنا پڑے گا؟ اتنا ہی فاصلہ اور ہے۔ میں ہر ممکن احتیاط اور خاموشی سے چل رہا تھا اور میرے اعصاب ممکنہ خطرے کے بارے میں غور کر رہے تھے۔ اچانک عقب سے ایسی آواز آئی جیسے کوئی دبے قدموں چل رہا ہو، شاید پاؤں رکھنے کی دھمک تھی جو ہم تک آئی۔ مورنا نے بھی سن لیا۔ یہ کون ہے؟ وہ خوفزدہ لہجے میں بولی۔ چلتی رہو، میرا خیال ہے وہ ہمارے پیچھے آ رہے ہیں۔ چند لمحے بعد آہٹیں باقاعدہ دوڑنے کی آوازوں میں بدل گئیں۔ بلا شبہ کئی افراد ہمارا تعاقب کر رہے تھے۔